अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। प्रेग्नेंट होना या ना होना इंसान के बस में नहीं है, ये सब काम दस्ते कुदरत में है। आपने देखा होगा कि कुछ जोड़ों को शादी के फ़ौरन बाद खुशखबरी मिल जाती है। कुछ ऐसे हैं जिनको 1 साल से लेकर 2-3 साल तक इंतज़ार करना पड़ता है, और कुछ ऐसे हैं कि जिनकी रिपोर्ट्स भी नॉर्मल होती हैं और मेडिसन भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं। हकीमों और डॉक्टरों के चक्कर लगाकर भी थक चुके हैं। ऐसे में लोग क्या मशवरा देते हैं कि आप दूसरी शादी कर लें। हम लोग इंतज़ार नहीं करते हैं, अपनी गलतियों और कमज़ोरियों को तस्लीम नहीं करते हैं। कसूरवार हमेशा हम अपनी वाइफ को या बीवी को ठहराते हैं। इस बात की क्या गारंटी है कि अगर हम दूसरी शादी करेंगे तो हमारे बच्चे होंगे, और अगर हमारी सारी हमदर्दियां दूसरी बीवी के साथ हो गई हैं तो पहली बीवी का क्या बनेगा, उस बेचारी का क्या कसूर है। थोड़ा सब्र करें और थोड़ा इंतज़ार करें। आपने अक्सर देखा होगा कि जब किसी के बच्चे ना हो रहे हों और वो दूसरी शादी करता है तो कुछ अरसे बाद पहली बीवी भी प्रेग्नेंट हो जाती है और दूसरी भी प्रेग्नेंट हो जाती है। आप सब लोगों ने ड्रामा देखा होगा, मशहूर जो ड्रामा सीरियल है अर्तुगरुल गाजी और कोरोलस उस्मान का। उसमें भी यही होता है। जो उस्मान होता है, जो उसकी पहली बीवी होती है बाला, वो प्रेग्नेंट नहीं हो रही होती है, तो वो बाला और उस्मान आपस में मशवरा करते हैं। फिर बाला उस्मान को मशवरा देता है कि आप एक और शादी कर लें। फिर आपने देखा होगा कि उस्मान एक और शादी कर लेता है, मलगून खातून से शादी कर लेता है, और कुछ अरसे बाद मलगून भी प्रेग्नेंट हो जाती है और उसके साथ ही जो बाला है वो भी प्रेग्नेंट हो जाती है। तो इस तरह हम लोग इंतज़ार नहीं करते हैं। अगर वो लोग इंतज़ार कर लेते, उस्मान दूसरी शादी ना करता तो शायद उसको दूसरी शादी की ज़रूरत ही ना पड़ती। लेकिन दोस्तों, कुछ ऐसी गलतियां हैं जिसकी वजह से आपको प्रेग्नेंट होने में मसला आता है। आज मैं आपको 9 ऐसी गलतियों के बारे में बताऊंगा कि जिनकी वजह से अक्सर जो है ना हमें प्रेग्नेंट होने में मसला आता है। उनमें 3 गलतियां ऐसी हैं जो हम लोग रिलेशन बनाने से पहले करते हैं, वो औरत भी करती है, वो मर्द भी करता है। और 3 गलतियां ऐसी हैं जो कि हम रिलेशन के दौरान करते हैं, और 3 ऐसी गलतियां जो हम रिलेशन के बाद करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि रिलेशन से पहले हम 3 ऐसी कौन सी गलतियां करते हैं जिसकी वजह से हमें प्रेग्नेंट होने में मसला आता है। सबसे पहले आप ये गलती करते हैं कि हम लोग जल्दी में होते हैं, हमें हमेशा जल्दी होती है। तो आप लोगों ने जब भी रिलेशन का प्रोग्राम बनाया है या इरादा किया है तो उससे पहले हस्बैंड और वाइफ दोनों पेशाब कर लें। हम लोग रिलेशन बनाने से पहले पेशाब नहीं करते हैं, जल्दी जल्दी सब कुछ कर लेते हैं। तो इसलिए हमारी सबसे जो पहली गलती है वो ये है कि हम पेशाब नहीं करते। हस्बैंड और वाइफ दोनों के चाहिए कि वो रिलेशन बनाने से पहले कम अज़ कम पेशाब करके, पेशाब वगैरह की तरफ से आपको कोई परेशानी ना हो, टेंशन ना हो, फारिग हो जाएं। दूसरी जो गलती है वो है कि हम ओवुलेशन को ट्रैक नहीं करते हैं। हस्बैंड और वाइफ को चाहिए कि वो दोनों जो है ना, जो वाइफ की ओवुलेशन है उसको लाजमी आप लोगों ने ट्रैक करना है। ओवुलेशन के दौरान अगर आप लोग रिलेशन नहीं बनाते हैं, उससे पहले भी आप रेगुलर बना रहे होते हैं और उसके बाद भी आप रिलेशन रेगुलर बना रहे होते हैं, तो फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए जो आपकी माहवारी साइकिल है वो अगर रेगुलर है और 28, 30 दिन, 26 दिन की है, तो तकरीबन 12, 13वें या 14वें दिन, जो सेंटर वाला दिन 12, 13 और 14वां होता है, इसमें आपकी ओवुलेशन होती है। आप कोशिश करें कि इन्हीं दिनों में आप रिलेशन बनाएं। उसके बाद जो तीसरी बड़ी गलती हम करते हैं वो है इन्फेक्शन। अगर हस्बैंड में कोई इन्फेक्शन है, कोई बीमारी है, या वाइफ में कोई इन्फेक्शन है या बीमारी है, तो कोशिश करें कि उसका पहले इलाज करें, उसके बाद आप लोग रिलेशन बनाएं। इन्फेक्शन के दौरान आप लोग कभी भी रिलेशन ना बनाएं, इससे और ज़्यादा इन्फेक्शन के बढ़ने का ख़तरा होता है। और सेकंड जो चीज़ है कि प्रेगनेंसी में भी मसला होता है, प्रेगनेंसी नहीं होती है। उसके बाद जो रिलेशन के दौरान हम गलतियां करते हैं वो भी 3 ही गलतियां हैं, उसके बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले ये गलती हम लोग करते हैं कि हम लोग फोर प्ले नहीं करते हैं।
فور پلے کا آپ سب لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، اگر نہیں پتہ تو میں بتا دوں گا کہ فور پلے یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ ریلیشن بنائیں تو اس سے پہلے کم از کم 10 سے 15 منٹ آپ لوگ جو ہے نا ایک دوسرے کو پیار کریں، ایک دوسرے کو تیار کریں، تو یہ ہوتا ہے فور پلے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کسی قسم کے ایکسٹرا یعنی آئل وغیرہ یا لوبریکینٹس وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑے گی استعمال کرنے کی۔ فور پلے سے ہی آپ کا سب کام ہو جاتا ہے، اس میں ہسبینڈ بھی ریڈی ہو جاتا ہے، وائف بھی ریڈی ہو جاتی ہے، اور آپ کا جو سسٹم ہے وہ بھی ریڈی ہو جاتا ہے۔ سیکنڈ جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آج کل جو ہے نا ہم نیٹ پہ دیکھتے ہیں، ہر جگہ پہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں مشورہ دیا جاتا ہے کہ آپ لوگ لوبریکینٹس کا استعمال کریں، کسی تیل کا استعمال کریں یا کسی چکنائی کا استعمال کریں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو درد نہیں ہوتی ہے یا یہ جو ریلیشن بنانے میں آسانی ہوتی ہے۔ تو میں یہی آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ کسی قسم کا کوئی تیل یوز نہ کریں، بلکہ آپ فور پلے کریں گے تو اس سے ہی آپ کا کام سب چل جاتا ہے، بہتر ہو جاتا ہے۔ تو یعنی کہ کوئی بادام تیل یا ایلو ویرا یا اس طرح کی اور کسی قسم کی کوئی سرسوں کا تیل وغیرہ آپ کوئی چیز استعمال نہ کریں۔ اور تیسری جو چیز ہے وہ ہے کہ جب ہسبینڈ کا پانی نکل رہا ہوتا ہے تو اس ٹائم کوشش کریں کہ آپ کا جو سسٹم ہے یا پارٹ ہے وہ بیوی کے فل اندر ہونا چاہیے، باہر نہ ہو، منہ کے آس پاس نہ ہو، اندر ہونا چاہیے، تاکہ جو پانی ہے ہسبینڈ کا وہ جب بچہ دانی کے بالکل قریب گرے گا تو اس سے امکانات یہ ہیں کہ جراثیم کو اندر جانے میں ایک تو فاصلہ بہت کم ہوگا اور پھر دوسرا اندر جانے میں ان کو آسانی ہوگی۔ جب یہ پانی دور گرے گا بچہ دانی سے تو پھر یہاں سے جب جراثیم ٹریول کرتے ہوئے بچہ دانی تک جائیں گے، پھر اس کے اندر جائیں گے تو ایک تو ان کو کافی ٹائم لگ جائے گا، اور دوسرا ہو سکتا ہے اگر وہ کمزور ہیں یا کوئی مسئلہ ہے تو پھر ان کو ایگز تک پہنچنے میں یا ٹیوب تک پہنچنے میں مسئلہ ہوتا ہے۔ تو آخری جو 3 غلطیاں ہیں جو ہم ریلیشن کے بعد کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ سب سے جو پہلی ہماری غلطی ہے وہ یہ ہے کہ جو وائف ہے وہ فوراً اٹھ جاتی ہے۔ یعنی آپ نے اگر پہلے سے پیشاب نہیں کیا ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے آپ کو پیشاب کی ضرورت پڑے یا کوئی ایسی چیز جس کی وجہ سے آپ کو فوراً اٹھنا پڑے، تو کوشش کریں کم از کم 10 سے 15-20 منٹ تک آپ اسی پوزیشن میں، سیدھی پوزیشن میں اسی جگہ پر لیٹی رہیں، آپ وہاں سے نہ اٹھیں، اور کوئی ٹیشو وغیرہ یا کوئی اس طرح کی چیز جو ہے نا آپ منہ کے اوپر رکھ لیں یا ہاتھ رکھ لیں تاکہ ہسبینڈ کا جو پانی ہے وہ باہر نہ آئے، یا کوئی کمبل رضائی وغیرہ اپنی ہپ کے نیچے رکھیں یا کوئی پوزیشن آپ اپنی اس طرح رکھیں تاکہ جو پانی ہے ہسبینڈ کا وہ اندر ہی رہے، وہ باہر نہ آئے۔ ایک تو یہ غلطی ہے ہماری، آپ نے فوراً نہیں اٹھنا ہے۔ اگر آپ فوراً اٹھ گئے تو سمجھو کہ جو پانی وہ باہر نکل گیا، پھر اس کا ریلیشن بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس طرح پریگننسی پھر بہت مشکل سے ہوتی ہے۔ نمبر 2، کھانے پینے کا آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے۔ اگر جب آپ بیبی کے لیے خصوصاً ٹرائی کر رہے ہیں، پھر جب آپ ریلیشن بناتے ہیں، ریلیشن کے 3-4 دن کے بعد سے آپ کی امپلانٹیشن شروع ہو جاتی ہے، یعنی ایگز اور سپرم کا آپس میں جب ملاقات ہو جاتی ہے اس کے بعد پھر امپلانٹیشن کا جو مرحلہ ہوتا ہے اس میں آپ نے کھانے پینے کا خیال رکھنا ہے، ہیوی ایکسرسائز نہیں کرنی ہے، دوڑ نہیں لگانا ہے، کوئی وزنی چیز نہیں اٹھانی ہے۔ جب تک آپ کی پریگننسی کنفرم نہیں ہو جاتی ہے تب تک آپ نے کوئی ہیوی ایکسرسائز نہیں کرنی ہے، زیادہ وزن نہیں اٹھانا ہے، دوڑ وغیرہ نہیں لگانا ہے، زیادہ ٹھنڈے پانی سے نہیں نہانا ہے، نارمل پانی ہو اس سے نہا لیں یا گرم پانی ہو، زیادہ گرم بھی نہیں ہونا چاہیے اور زیادہ ٹھنڈا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اور خاص طور پر کھانے پینے کا آپ نے خیال رکھنا ہے، گرم چیزوں کا استعمال نہیں کرنا ہے اور زیادہ نہیں کھانا ہے، بازاری فوڈ کا استعمال نہیں کرنا ہے۔ تو آخری جو لاسٹ جو کویسچن ہے، جو غلطی ہے وہ ہم یہ کرتے ہیں کہ جو ہے نا ہم ہیوی ایکسرسائز وغیرہ آپ نے وہی جو میں پہلے بتا چکا ہوں وہ آپ نے نہیں کرنی ہے امپلانٹیشن کے دوران، تاکہ آپ کی پریگننسی کنفرم ہو جائے۔ اگر آپ ہیوی ایکسرسائز یا دوڑ وغیرہ لگاتی ہیں یا اس طرح کی کوئی وزن وغیرہ اٹھاتی ہیں تو پھر امپلانٹیشن کے دوران ہی آپ کی جو پریگننسی اگر کنفرم ہو چکی ہے یا پریگننٹ ہو چکی ہیں تو پھر بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ضائع ہو جائے اور وہ امپلانٹیشن کے مرحلے سے آگے نہ بڑھ سکے۔ اور پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو آپ ہمیں کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔
اباؤٹ سیکشن میں میرا واٹس ایپ نمبر دیا ہوا ہے، آپ مجھے واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، جیسے ٹائم ملے گا میں آپ کو رپلائی کر دوں گا۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔